سکھے کی منڈی سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر ابتدائی رسولی کلیسیا آف پاکستان کے زیر اہتمام پاسٹر ڈاکٹر مرکز شریف کی زیر قیادت ضلع انچارج عامر سہیل گل کی زیر نگرانی سکھے کی منڈی میں پہلا کامیاب وومین سیمینار منعقد ہوا، جس میں خواتین نے بھرپور شرکت کی۔ خدا کے خدام چیئرمین ابتدائی رسولی کلیسیا آف پاکستان پاسٹر ڈاکٹر مرکز شریف، مبشر مقصود بھٹی واز ایڈمنسٹریٹر فرسٹ اپوسٹلک تھیولوجیکل سیمینری سسٹر آسٹر مرکز کا ڈھول کی تھاپ پر گلپاشی اور پہنا کر پرتپاک استقبال کیا گیا۔ سسٹر آستر مرکز نے 3 گھنٹے کے سیمینار میں خواتین کے حقوق و فرائض، اختیار، ذمہ داریوں پر مفصل روشنی ڈالی۔ خواتین کو اپنے خاندان کی سلامتی، ترقی اور نجات کا ذریعہ بننے کے مقاصد کو واضح کیا۔ انہوں نے کہا کہ خواتین دعائیہ زندگی بسر کرنے کے اصول کو سختی سے اپنائیں، جس سے گھرانوں اور خود ان کی زندگی پر اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ سیمینار کی شرکا خواتین نے سیمینار کو اپنی زندگی کا یادگار دن قرار دیتے ہوئے سسٹر آستر مرکز کو دعائیں دی۔ نقابت کے فرائض سسٹر زینت یوہنا، سسٹر نائمہ مشتاق نے ادا کیے۔ مسز سائرہ عامر، مسز سمینہ وارث بورٹ، مسز فرزانہ اجاز، مسز شان تبسم، مسز صابر اور دیگر نے معاونت کی۔ صابر بھٹی ارسال خدمت کے لیے مخصوص ہوئے۔ بہت سی خواتین نے سیمینار کی برکات کی گواہیاں پیش کی۔ سسٹر آستر مرکز نے پاسبانوں کو کلام سناتے وقت دلیری کلیسیاؤں کی ترقی، ملک کی سلامتی، خوشحالی کی دعا کی۔